دال خراب یہ مہینے میں تو واپس ہو گیا بستر تھومت بارس دس لج نا پتہ کہیں صبحن یوتام نندر تی وی یہ کور گھس رن ام دمس بینہ کریک دس ہیڈ چھ لاگ دار پوٹ یل یہ درائی نبر ام ہن ود نظر تس ٹھیک پہن کمرس مجھے نا کہین وی بائس فون سہ آس تم دھوزو مے لاکرس مز کہین تھومت تی مجھے کھین تو پہ آو سہ پان دم تک نظر تو تمس سورے تھی شکر ربس کن بچے شکر ربس گھر باسان وی مشکلات کتا باسان وی گھرن مجھے انسان وی سیف دہشت ماحول سیف آس تیل کت گھے یہ گھرن من سیف آسا تیل کت گھے یہ ڈی سی صاحب ون تھی وچان کیا یسان تھی ون ڈی سی صاحب ہکو ون خواتین خواتین ہکن ون خواتین ہکن نکن گامک مرد ون امس نازیہ یوسف بچی ناؤ گو امس سی پریزن تمو اہن امس سی پریزن پہ ہلو ہمسایا پہ پہ اہس ٹور گ پاسپورٹ مالس سن ماج پاسپورٹ تیل لگ ہمسایا پہ کہ ٹور گ سون سون تیز تمہن بٹون مزم تم پانس پگہ لگن ضرورت بوزت کلس پہ بس دن زی بس بوزت یہ داش نہ داش دن سورے کہین تھوک بوزت کہین تھوک صبح لگ ساڑ نو آئی ہمسائے ناد تہد سورے ڈیر اتن ڈلس من پہ کھت ہور اہسک اتھ حالس تھومت نبر لاک اندر تو نبر اسک دار کن وولمت سورے سورے یہ منڈو یہ کیا ترے منڈو کہین اسک نت منڈس مزے تھومت ٹوٹلی کہین بالکل نا کہین تم مزور کران تم مزور کران اک نک آٹو چلان سن ٹورن دن آٹو چلان دن دن آسان گھر بہت بیاکھ نکاح دکاندار تمس دپان لاک ڈاؤن کہین دن دکان تراؤن تم پن پن عیال بہن بس سہ کیا آٹو آنگنس مز کھڑا اٹھ دہ نیر ٹور دہ نیر دن کہ روپیے زین بوزت ون میرے سنو بیسم کی تمت جمع سہ نیوک سورے کالی بن تام تم ان ڈل مز تھی وچو بن کن تک تلو تھی فوٹو تھی وچو یہ گئی ناینصافی ایس پی صاحب یہ یسان گزارش کریں کرتو ام حل کرتو ام حل کرتو ال مشکل سان سان کتن پہ دیتو توجہ دیتو اس پہ روزان ساڑ ٹور بجے فادر تو ممی شنگان کچنس مزہ جت پہ تمہیں کھیت کت باسان نبر کن تم زائر کن نبر تم نفر ترے وچمت یہ تمہیں ون تمہیں تم نظر یہ اوڑ اوٹ کران اوڑ اوٹ رن کر تمہیں باسان شاید خبر کم کیا سنی مز اوڑ کی صبح یتھے بتھ نندر اس تر نظر اچھا دار سیت یل تم دار وچان پتہ کن پتہ نا پہ کہ کم کیا سن رب بہتر مگر ان خطر گئی ایکشن گھن آز کور پگہ گھر بیس گرس نا رب زان بہتر اچھا پہ کہ اچھا ماجی ووت کی کھوس تم ون تم کور شک کی اس کم نفر آئے صبح فجر نماز یتھ ٹائم نماز پڑھنے اس پڑھو نماز اس ترویت لاک اس کمرس مجھ چٹھی تمس سہ بند پہ پہ کہ کس کیا سہ رو نقصان اچھا بنم تم خاندر کم مجھے سورے وردن پلو ولو اس مجھے سر بیگ ویگ نمت سر سماجس مز کتا تھرٹ آز کل باسان چونکہ آج اٹھم ایپسوڈ اہن کیا امہ برٹھ تیس گاٹ اس ہمسایہ علاقہ اتنی ہر ونکن ہر کن جگہ یہ ہمسایہ رامپور یہ تو بچار نقصان روپیے ترین ساڑن ترین لچھن سن یہ گھنٹہ کی گورنمنٹ اپیل کرنا تمہن پہ پہ ایکشن کڑی نیو کی آج گو اتنی پگہ گھر سی کی غریب کھانا بچار غریب کن طاقت آن ایکشن گھنٹہ باقی نیس ایس پی صاحب کیا ایس پی صاحب یہ گزارش اس کے اوپر کاروائی کرو وہی آپ کی مہربانی کہ آج کل دیکھو کتنے گھروں کو لوٹ رہے یہ لوگ پتہ نہیں یہ کون لوگ ہے ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی بیچارہ غریب ہوتا ہے آج ہمارے ساتھ کل کسی دوسرے کے ساتھ ہوگا اس لیے میں ایس پی صاحب کو اپیل کر رہا ہوں کہ ایس پی صاحب اس پہ
کڑی کڑی ایکشن کرے دیکھو میری ماں ہارٹ پیشنٹ ہے اس کو مطلب یہ اس نے تین گلاس پانی پیا ہے ہارٹ پیشنٹ کو اس نے ہم کو بالکل بولا نہیں کہ اس کو پتہ کیا پتہ کون لوگ ہیں صبح ہم اٹھے تو ایک کھڑکی دونوں کھلے تھے ہمارا جو ہماری جو بہن ہے اس کا پورا انہوں نے وردن لیا سر اس کے اوپر ایس پی صاحب کو میں کر رہا ہوں گزارش کہ اس کو کڑی نہ کڑی اس پہ ایکشن کرنی چاہیے